الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا
सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्नमा हर्रमा रब्बियल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन वल इस्म वल बग़य बिग़ैरिल हक़्क़ि व अन तुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल व अन तुशरिकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तअलमून। व लिकुल्लि उम्मतिन अजल फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून साअतन व ला यस्तक़दिमून। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरतुल आराफ दुआ आयती करीमा स्तासोड़ांदी तौफीक दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तिलावत शुल और दरी आयतें मुक़द्दसतें उन्वान खुलासा आगा ज़िक्र दाग सिफ़ातु चिकम सिफ़ातु सारा दे इंसानानु इंसानियत कमाल तरसी इस्तिकमाली इंसान दपारा दी आयती मुक़द्दसा द सूरतुल आराफ 33 नंबर आयत की सलूर सिफ़ात ज़िक्र की। मौजूदा दौर द फितनों दे और मुआशरा की इंसानियत नापैद और मफकूद दे। ज़ाहिरी चेहरा व सेरा शक्ल व सूरत लिबास और लिबादा व जामाद इंसानानु दा फकीदन्ना द हैवानातु न बदतर द वहशी दरिंदगानु न बदतर खलक दी। हदीस के मराजी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई द फितनों द दौर द खल्क़ हालत बदाई
यल्बसून जुलूद अज़्ज़ानी मिनल लीन व अलसिनतुहुम अहला मिनल असल व क़ुलूबुहुम क़ुलूबुज़्ज़िआब। दा खलक बखीखी जामिया चाहिए, नरमी पस्ती द इज्जत शराफत लिबास बाची, ददई जबी दाद शातु नजियाती ख्वगी बई, लेकिन ददी जुलूना व क़ुलूबुहुम क़ुलूबुज़्ज़िआब, जुलूना ददई ब जुलूना द शर्मखान हुई। दाद नूम इंसानान, दाद जामी और द लिबास इंसानान, दाद शक्ल और सूरत इंसानान, बातिन की ब दरिंदगानवी, बल्कि कुरान खुदा हम वही उलाइका कल अनआमी बल हम अज़ल। दाद जानवरों पशांति दी, बल्कि द जनावरों न बदतर दी, गुमराह तर दी। दा शर्रुल बरिया और शर्रुद दवाब मखलूक बई। अगर इंसान ची अल्लाह प करामतो प हुस्नो जमालो प शराफतो प इज्जत कसम कई बतौर शहादत, फरमाई लक़द कर्रमना बनी आदमा, फरमाई लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम। लेकिन देख बल अक़दार द इंसानियत उन पीजनी, नुसुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन। बियाद लांदू न लांदी, द जलीलू न जलीला और द स्पकू न स्पकू गर्जी। ननाग सूरत हाल दे पहर लिहाज कद ईमान द दीन और द इस्लाम पतूग बांधी नजर वाचे, कद मामूलातु इबादातु प मैदान की, द मामलातु प मैदान की, द अखलाकियातु प मैदान की, द हया इफ़्फ़त और द इज्जत और द अदल व इंसाफ प मैदान की नजर के द इंसानियत डेरा मकरूह चेहरा रूनुमा बश। कम जालिमान, कम बेहया चिप तारीख की यादीगी, नन आगा जालिमान हराम ख्वारा, नन आगा बेहया जमीर फरोश खलक, आगा बदर तखख कारशी कचर तददी हालातु नजारौश। द चा इज्जत महफूज न दे, द चा आबरू महफूज न दा, द चा मासूमियत महफूज न दे, बेपर्देगी और बेहयाई फैशन गर्जेदले दे। जहालत और द इल्म न नफरत, द कुरान और सुन्नत न दूरी, द शिआर गर्जीदले दे। द अल्लाह द कानून न बगावत, दीत द तरक्के नुम वर्कड़े शवे दे। और चीद अल्लाह द कानून द पाबंदे, द अल्लाह द बंदगे खबर कीगी, नुदीत दकियानूसी खबरा, दकियानूसी सोच वीली की दा बैकवर्ड खलक दी।
द इज्जतमंद द इज्जत इस लिहाज नश्ता और द बेइज्जते पर रविश की तलाश द इज्जतुन की निहायत द शर्म और द खफगान माहौल दे और दागी बुनियादी वजह दादा चिदा अल्लाह दे दीन और अल्लाह दे कुरान और अल्लाह दे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे तालीमात न दूरी दा नंद भी हिस्सा अंदाजा दाओ के चिद दज्जाल हम नवा इसराइल पर इस्लामी सल्तनतुन हमला आवर द दुनिया लुई बदमुआश द इस्लामी रियासतुन हुक्मरानान पर पैसो आखली द ग्रैंड इसराइल द तस्लीमावलू और दागी द एजेंडी द तकमील द पारा एजेंटी मुसलमानान कई बैतुल मुक़द्दस बांधी द हैकल सुलेमानी द तामीर मंसूबी और दी सरसरा द इस्लाम और द मुसलमान खिलाफ अजीम अजीम एजेंडी ददीद पारा हमकारी ने इसराइल जमन द अरब हुक्मरानान के हो गई डली जुदा की लगी आदि मुसलमानान दा खबर वावरे सूक बे कवली शी सूक बे नशी कवली लेकिन बगोशे होश वावरे सबाद अल्लाह पा अदालत की हर सड़े ब मसूल हुई दखपली जिम्मेदार और दखपली जिम्मेदार एहसास हो गए आवाज पूर्त शे दे द कोरोना द्वेम खतरनाक लहर रा रवान कोरोना शता और दसकद्र तहकीक मुताबिक दा कुदरती आफत वबा न दे दा खुद साख्ता खबर दा बायोलॉजिकल वार दे द तुरु जंग खत्म श तमाचू टोपकु लरागे तमाचू टोपकु खत्म श हवाई जहाज बमुनु टैंकुनु लरागे अगा खत्म श एटम बम लरागे दा खत्म श उस्ताद वायरस झगड़ा और दा हालात पटूल दुनिया दीद पारा ची दुनिया द वायरस वैक्सीन त तैयार शी दीद पारा हरमैन बन शवल जुमातुना बन शवल माश व मईशत मुअत्तल शो निजाम द दुनिया टोल मफलूज शो कम जायद पनाओ आगा जायद पना रुखशो वली ददी खलकू वैक्सीन त तैयारवल द पारा ददी प ज़हनुनो बांधी द खौफ तसल्लुत दा जरूरी दे द यारावल दा लाजिमी दी और दागी असर बसी गैरती ईमानी खत्मी की बा और द इंसान न इंसानियत बजायल की ददी वैक्सीन बुनियादी मकसद दार चिदमूर खूर फर्क खत्म शी द हलाल हराम फर्क खत्म शी अल्लाह अल्लाह प दीन प कुरान प नबी अलैहि सलाम द गैरत मादा खत्म शी द जिहाद और द गैरत दर्स खत्म शी ददीद पारा दा यौलुया मनसूबा बंदीदा लेकिन दी हर सूरत जालूना ख्वार की जमा अल्लाह ढेर जोरावर दे जमा अल्लाह ढेर कुदरत लरुन के ददी टोली मनसूबी पयो लफ्जी कुन खत्मोलिश
داسی قرآن را لے گلے دے داسی کتاب را لے گلے دے داسی دین را لے گلے دے چی دا دنیا یو باطل دا دی مخی تودری دی نشی دا دجالی طاقتن و مقابلہ پا اوائلو دا سور کہف اول لس آیتون دا سور کہف چاہتا یادو چالو استل دا دجال دا فتنین با اللہ داغی حفاظت کی بیا طول قرآن چی سوک لولی قرآن سر دا چا نسبتی نشے بچ کے دلے دا ایمان او دا عزت او دا حیاء او دا عفت او دا انسانیت حفاظت نشے کولی ترسو چی دا اللہ قرآن تم لاس دا وفا اچولی نہیں منگ دا وایو چی خوف شتا لیکن نا امیدی نشتا سہارا دا اللہ دا قرآن دا ذریعہ دا نجات دا دا سبب دا بچاو دے دا زمنگا قلا دا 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 حفاظت وسیلہ دا پدی کی دا ہاری فتنی مقابلہ دا ہاری فتنی مقابلہ اور دا دجال فوج بوی دا حرامیان حلالی سڑے دا دجال پا فوج کی بنا برتی کی اس دید پار آگئی محنت شروع کرے دے چی دا غیرت دا انسانیت دا دا انسانانو نواخلی دا نیلام شی دی عزت او دا حیاء او دا عفت او دا غیرت نا محروم شی دی بی عزت او دا بی غیرت پلار روان شی ایسا بدکاری خزی روڈونو ترو استلی سبدکاری خزی چوکونو تیرو استلی او دا بدکارے دعوت او نارا سر عام ہو لگی دا سر عام برملا دا ناری ہو لگی دی دعوت دا بدکارے ورکڑیشا اور ددید پارا مطالبی وشوی احتجاج وشو جلوسون وشو سعجیبہ و رضی رالی اللہ مدی ایمانون حفاظت ہوتا اگر حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ را بار بار یادی گی دا مسلم شریف روایت دے صادق و مصدوق پیغمبر چی دا غیو خبرم ندا خطا شوی ارا خبر رختیا دا اور اختیا شوی دا آغا حبیب دا اللہ فرمائی بادیرو بالعمال فتنن بی اعمالو کی تندی کوئے جلتی کوئے فتنوں کے دا مبتلا کی دونا مخی اللہ راضی کہے اللہ راضی کہے وی اللہ رضا کہے بیاد فتنوں پا چپوں سے لابونو کی تاسو لد نجات لارے و رکی بش اللہ خوشا لگے ولی بیا داسی دور بئی داسی زمانہ بئی اور داسی حالات بئی یصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي الرجل مؤمنا ويصبح كافرا سحر بیاو سڑے مسلمان وی نما خام با کافر شویوی ما خام با مسلمان وی نو سحر با کافر شویوی داسی کمزوری داسی کچا ایمانونا چلگو لگو ساعتنو کی د ایمان د زوال د ایمان نا د حرمان حالات بجوڑ شی زکا یو منل دی یو گٹل دی د فتنو د دور خلق من کی د اسلام بئی خو گٹن کی د اسلام بنی
دیل اسلام تیار وراثت کی بملاو شوی داد مسلمان بکور کی پیدا حادثاتی مسلمان بئی زکا پلار و موری مسلمانانو نیاو نیکے مسلمانانو قام قبیلہ د مسلمانانو آنو دے ہم مسلمان دے اتفاقی حادثاتی نور خود اسلام نہ خبر نہ دے نور دے اسلام سراس شغف نہ لری نور دے دین اسلام دا گٹلو دا پارے سبیللی ندی سقربانی ورکڑی ندا سسختی تیری کڑی ندی نو کم شے چی پا تیارا ملاوشی داوی قدر نہیں کم شے چی پا قربانے ملاوشی او گٹلی شی نو داوی قدر و قیمت انسان سرئی صحابہ و زمن کا دا فرق آغا صحابہ کرام ذرہ ذرہ بشول ٹکڑی ٹکڑی بشول لیکن چا دے اسلام ناڑا ولی نشول چا کفر طرف تر آوستلی نشولا زکا چی آگئی ایمان اسلام گٹلے ہو نن معمولی غندی حالات راشی معمولی غندی خبر راشی نو خلقو دخلینا د کفر خبری د اسلام و د قرآن خلاف خبری روزی زکا چی آگئی گٹن کی د اسلام و ایمانو نو منگا منن کی د اسلام و د ایمانیو فرق دارے گٹا پا بیلات کی گٹا پا بیلات کی چی سو بیلی نو سبو گٹی چی سری بیللی نہیں نو سنگا بسو گٹی صحابہ زانونا جہانونا پا دین ایمان بایللیو قربان کرو اللہ واللہ تدو حد میدانو گورا دا سنگ قیمہ صحابہ پراتے دانس ابن نظر لاش دا پی جندو نواتے دے حمزہ یولس ٹکڑے پروت دے مصعب ابن عمیر پروت دے سماک ابن خرشابو دجانہ پروت دے اللہ کدی یو حالات مولی دل نزانونو نبکرکاو گئے دا منگلا سخلقیو خلق خود دغا خلق صحابہ رال اللہ دا شہید مبارکی دا حکم و فیصلہ دا چی دل پخبلو جاموں کی کفن ورکے صحابہ رال لید اللہ حبیب مصعب ابن عمیر دمر کپڑا پتن واچی آگا دا کفن دا پارا کافی ندا صحابہ ابن عمیر دا دیر لوی کور سڑے دے او پوحد کی دا دب لاس کی جنڈا و لاسی ور لپری کنو بل لاستے کنو آگے ور لپری کنو آگے جنڈے غرزیدو تا پرینا خواہ دا مروان دی دا سی جوخ کو دا سینی سرا دوانا لا سنا دا سن او دا سی دا سینی سرے دا جنڈی سارا کرا اور آلل بے شہید کو دا شہید پور تا کئے دا قبر تا گس کئے دا جاموں کی دل کفن ور کئے صحابوی دا اللہ حبیب دا مصعب جامع دا کفن دا پارا پورا ندا یو لنگو کہ سر پٹو خپیخ کارا کی گی کہ خپی پٹو سرخ کارا کی گی دا اللہ رسول سو دا آغا مصعب ابن عمیر دے چی پاغا دور و آغا زمانہ کی بد دنیا بہترین جامع بدا چولا دیر نیازبینو نیازولے و دا پلا دا پارا و جامی دا شام نراتلی آرڈر بانے با تیاری دلی او پا دو سوا درہم با دا یو جوڑا وا داغا دور و داغا زمانی پا 200 درہم قیمتی جامی بدا چولی مصعب ابن عمیر کلچ ایمان راوڑو پلاری مڑ دے چی ایمان راوڑو ترورتوی خواہ
د پلار دین دی پریخاودو، د پلار خدایان دی پریخاودل، پلار ته کافر او مشرک جهنمی وای، نو د پلار په کور کې سلو اوسېږي، زه لاړ شه ورک شه. مصعب سر ښکته کو، د کور د درشل نه خبره بهر کړه. تریوی په دې دمکې به چرته ډېره ایثار کم، دله به دمکي ورکم چې د کور وځه نو دی وایي معافي غواړم. خو ایمان چې یو ځل زړه ته دننه شي بیا هر څه پرېښودی شي، الله او د الله رسول نشي پرېښود. وی وځه د کوره، وایي جناب زما روانې. نو چې دی روان شو ورته وي ښه ته کور پرېږدي، ولې دا جامه خو م تاله پلار اغستې ده، دا ستا خپله نه ده، دا جامې م کوزي کا. روایاتو کې راځي مصعب ابن عمیر خپل د تن جامې م کوزي کړې او مور لراغی، مور ته ولاړ دی نو مور یې سترګې پټې کړې. مصعب په تا څه وشو؟ مور یې د حیا نه سترګې پټې کړې. ابن عمر دا پتا سو شو جامع دی سشوی ای موری اس ندی شوی، بس توحید میں مانا لے دے، نور سے جرم میں نہ دے کھڑے. پا لا الہ الا اللہ میں کورم میں بیللو اید تن جامیم او بیللی چی سو بیلی نو سوا گٹی چی پا بیلات دیو گٹل قدر بے کی د تن جامی په لا اله الا الله محمد رسول الله بیللی دی. د تن جامی کور جیداد کله وطن قام قبیله دا ډیر لري خبري. موري کلمه می ویلی د توحید دا جرم می کړی دی. لا اله الا الله محمد رسول الله دی سچی مسئلې لا دی حقی مسئلې لا زړه کې می ځای ور کړی. ننداغی پا جرم کی زما پتن تارم نشتا اولادم درنا. راغی پا دار ارقم کی پا مکہ مکرمہ کی دا نبی علیہ السلام پا مدرسہ کی داخلہ واغست. قرآن بنازلی دا او دا با قرآن ازدکاو. ہجرت نمخ کی دا مدینی منورین سے خلق راغلی دی. عقبہ اولا چند افراد راغلی دی ایمانی راوڑے دے دا مدینی کسانو. نبی علیہ السلام توید اللہ حبیب منگل دا قرآن و دا اسلام دا ازدکڑی دا پارا بندو بسو کا استاز راکا. زکد آغا دور مسلمانانو با قرآن تا توجہ کولا، دا دی دور مسلمانی دا چی قرآن تا طول مرشا کردی دا. داغ زمانی ایماندارو به ایمان د قرآن نه ازدکاو، د دې زمانی د ایمان داویدارو چرته قرآن پرانه نیستل. فرق دیکھا فرق دی. نبی علیہ السلام زما دا مرگر مصعب بدر سره لاړ شي د قرآن ازدکړی دی، سکم قرآن چې نازل کړ شوی دی د یاد کړی دی. نو مصعب ابن عمیر مدینی منوری تراوی دل لقب ورکڑے شا المقری مصعب ابن عمیر. دا قرآن لستن کے خودن کے مصعب ابن عمیر دے، دا قرآن استاز دے. دا قرآن پا ذریعہ محنت شروع کو را روان کال 15 کسان راوست عقبہ سائنی چورتا 75 کسان راوست او دی 75 کسانو دا رسول اللہ پلاس بیعتو کا او دی دعوت ورکد اللہ حبیب لا چی دا مکی خلق نا قدر دی حالات خنوی تاسو مدینی منوری تا تشریف روڑے. اگا وقت کی اثربو بیا نبی علیہ السلام مدینی تا تشریف روڑے دے. دغا دا مصعب محنتو نو دا مصعب ابن عمیر خوارے چی دا دی خوارو کو برکت ہجرت وشا مرگری پیدا شل پا مدینہ منورہ کی.
دے پلارا تیری د اللہ حبیب پا مسجد نبوی کے ناس دے اور د پتن صادر دے پیون پیون شلیدلے شلیدلے نبی علیہ السلام چولی دا نو پا جڑاش اللہ حبیب پا مرگرو دیر دردے دا عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم دیر بزیری دا دیر بخفکی دا دا مصعب دا جامی چولی دی دا اللہ دا حبیب دسترگو مبارکین و نوخ کی بائی دی صحابوی دا اللہ حبیب ولی جاڑے وی تاسو دی مصعب تو گو رہے کر زما دی نر غیرتی مرگری تو گو رہے لگا دا دب سحالو دلب پا آڈر دا شام نا جامی راتلی پا 200 درہم با دا جوڑاوا خوچی دا کلمہ ہوئیلا ننی دا حال دے چشلیدری جامی او صادر پتن دے ننی دا حالت دے تاسو دا غیرت تو گورے دا قربانے تو گورے سلام دے سلام دے دا غیرتی او نر احد کی شہید کی او دا کفن نشتا پجاموں کی کفن او پجاموں کی دفن دا کی صحابہ رال حضرت کا سر والا پٹو خبیخ کار کی بربندی کی چخبی پٹو سر سرگندی اید اللہ حبیب دا مصعب سر سوکو دا مصعب سر سوکو نبی علیہ السلام فرمائل سر ورل پٹ کے پسادر پخپو ورل درب واچوے اوچا گیا واچو بھی ورل پا گیا پٹے گا دو ایمانداران دو وفاداران دو جنتیان دو ہدایت یافتہ نن خمنگ پا عیاشے و پا مستے کی دا اللہ دا قانون لحاظ نکو کہ حلال نہیں حراموں نے احتراز نکو منگلخی جامی منگلخ کور منگلخ گاڑے منگلخ جیداد منگلخ کاروبار خمال و دولت حلال باندے نہ ملاوی حرام باندے صرفہ نکو ارسے بلدی پیوی کد خریوی کد سپی یو گٹن کی دی یو منن کی دی پدی دوانوں کی فرق دمنون کو دا حال لے چی جشن مناوی خود مشن لحاظ نہ کئی جشن میلاد خو مناوی دا منون کی دی خود مشن سے لحاظ نہ کئی خیال نہ کئی اللہ دا حبیب دا تعلیمات و دا شریعت و دا سنت سا قدر نہ کئی آگا گٹون کیو چی دے جشن سرے سکار نو مشن خپل کار گرزوالے گٹون کیو دے اسلام اکرا عاشقان دے عشق و محبت و ایمان و دینداری صرف خیٹے پوری چوڑلی گی جشن پورے تاوی دا عاشقان چی دا مشن دا پارے دا تن جامیم بیللی دا تن جامیم بیللی اللہ نجد نراغلے دے بوڑا راغلے دے اور دی بنو عامر قبیلی والوں کو بیر معونہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نیر کو بے دردے شہیدان کری حدیث کی راوی امددی ظالمانو دا قبیلین یا اسبینگیر بوڑا راغلے اور نبی علیہ السلام توئی اید اللہ حبیب زد آغا قام نراغلیم چستاد قرآن قاریان مرگری صحابہ کرام پبیر معونہ شہید کری خو اللہ زد آغی سر پدی عمل کی نہ شریکم نہ رضاؤں ظلمی کڑے زمان قبیلی زیادے کڑے دستاد مرگرو سا اوگے تگیم کسرا کیرا لد خوراک اللہ حبیب دانوی چی دی ظالمانو دیر ظلم کڑی یوم یاشت اللہ حبیب خیرے کڑی دی پمانزہ کی کڑی دی خلقو تا
خو چې سوال د پاره راغی هغه بوډا د هغه قبیلې سپینګیرې نبی علیہ السلام وی زما کور کې خو څه نشته ال د علي کور ته جواب ولېږئ د علي کور ته جواب ولېږئ چې دا سائل تش لاړ نشي دیر آگے نو فاطمة الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کور کی گرزی چی سور کو دا بابا ملمر آگلے بابا جواب کڑے دے رسول اللہ جواب نو چی ایسم ملاو نشول نو دا سر نے سادر کوس کو اور یہودی دکاندارو آگلے اولے گا چی دا دی قیمتو لگوا زمن ملمر آگلے دے او د ملمستیا او د هغه د خوراک تنظیم کول غواړي کله چې صادر د دې يهودي لاس لاړ او خيار زیرک سړم ای قیمت به اعلی لګوم چې کلمات وای چې دا صادر د چا دی ما ډېرې سوداګانې اغستې دي خو داسې سودا ما نه ده لیدلې چې د مېلمه دپاره د سایل دپاره د سوالګر دپاره د سر صادر خرڅېږي هغه ورته وي بس راکه قیمت ولګوه پیسې راکه وایي قیمت به هله لګوم چې مالک یې راته وښایي چا رالیږلی ادا د محمد رسول الله د زړه ټوکړې فاطمه الزهرا را لېږل حسنین او کریمین او مور د خپل سر نه صادر کوز کړي د علی حرم صادر ډیر په عزت ورلا ورکا پیسې مور کړي او دا صادر یو سا او د دې عزتمندي په سر واچو او ولی بنا چولی کیږي چې رسول الله د دشمن د جینکو په سر صادر چولې الله د حبیب د خپل لور د سر صادر بلا څنګه خرسي دا چرته کې دي او ورته وایا چې زما په دکان کې د دې صادر قیمت نو دا دومره اوچت او قیمتي صادر دی چې ما سره د دې قیمت نو دا واپس په سر کا او د مېلمه دپاره دا روپۍ واخلي د الله بندګانو ګټل جدا شی دی منل جدا شی د اسلام ایمان ګټل جدا شی دی منل جدا شی فرق دلته دا پیدا شی نن کدا حیا خبره کیږي د اسلام خبره کیږي دا اوپر لګي د انسانیت خبره کیږي دا عجیبه او ناشنا لګي من د ایمان قرآن اسلام د پارا هیڅ قسمه قربانه ته نه تیار خفکیږي اسی داویداری خوشتا ناربازی خوشتا زندہ باد لیکن میدان عمل کی دا مسلمان دا حیثیت دے چکم ملک کے دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کی منگ دا آغا ملک دا مصنوعاتو نا بائیکاٹ نشو منگ دا فرانس او دا پیرس دا مصنوعاتو نا بائیکاٹ قدری نشو کولے زڑا نشو صبرو لے داوی خود عشق دی ہاں بھئی ٹوٹل پیٹرول پمپ کی پیٹرول یو سو پیسی ارزان ملاوی بیا بمددی پیٹرول پمپ نا آچوں اگرچہ آمدنی فرانس درسی اگرچہ آمدنی فرانس درسی یو فرانس کی دا محمد الرسول اللہ دا شان بے حرمتی کی خصوکم دا ٹوٹل والا ارزان قیمت ورکے دی ارزان پیٹرول راکے مالا دا 2 روپو بچت دے اے دا حالت دے دا محمد الرسول اللہ سر رشتہ و عشق و وفاد دی درجی شوا چی روپے 2 روپو دا پارا دا اللہ دا حبیب دا دشمن سر بائیکاٹ نشو واللہ العظیم
कद सफीर फ्रांसी सफीर पर बेइज्जते वापसे सरा मल्की मईशत त इस नुकसान मिलावशी और का मिलावीगी नु मंगल लमदन नखरू ऊंचा बखरू खुद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर नामूस कंप्रोमाइज न शुकोली पदी मामले की गुजारा न शुकोली दा सफीर द फ्रांस पर बेइज्जते फ्रांस तौली गए वली द हुर्मत रसूल मामला दा द नामूस रिसालत खबर दा हाकिमान मुसलमानान दी हुक्मरानानुम द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मतियान दी खुदैल उज़रुन दी दैल उज़रुन दी नशु ले गले सफारत खाना नशु बंदो यवी गाली तद अल्लाह द हबीब द नामूस मसला दा बली गाली तद रुपू दो रुपू खबर मंगला द मल्क मईशत मंगला द मल्क रुपया और तरक्की द दुनिया दादी इमामुल अंबिया द रिश्ते न मखकेशवा हम सहाबो ची द तन जामे कुजे कड़े हम सहाबो ची द तन जामे कुजे कड़े चाची दी इज्जत मंद इज्जत न दे कड़े इज्जत आगत न दे मिलावश इंसानियत मफकूद से इंसानियत ना पैदश मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ द मुसलमानानों ना द तमाम इंसानियत लीडर दे अफजलुल बशर दे दावी तालीमात द टूल इंसानियत द पारा मशअल राह दी सईद चीज़ मुखो पैगंबर दे मुखो ईमान रावड़े दे लेकिन दागी एहसानात पटूल इंसानानू दी अगर मुहसिन कायनात दे मुहसिन कायनात अगर दर्स दे इंसानियत रावड़े दे सबक दामन रावड़े दे पैगाम द उल्फत मोहब्बत मवद्दत रावड़े दे अगर हर चा हक बयान करे दे जिक्र करे दे वर रसूल दे उस दागा महबूब द तालीमातु न दूरी और दागा महबूब कायनात मुहसिन कायनात पशान की गुस्ताखी दादा इंसानानो कार हो नशी के दे दादा जनावरों नशी के पता न लगी चिदई द पारा कम नूम बमुनासिबी ची मंगे वाह बहरहाल पदी आयत की इंसानियत द पारा सलूर उसूल जिक्र कई कुल इन्नमा हर्रम रब्बी अल फवाहिश मा ज़हर मिन्हा व मा बतन कुल महबूब अखबल जुबानी अब्दस सारास बल उम्मतियानो जमा बंदीगानो तो आया दे इंसानानो ता दरसी इंसानियत वर्का ज़कत रहमतुल लिल आलमीनी तो मुहसिन कायनाती स्ता तालीमात द टूल इंसानियत द पारा द खैर दी द तमाम इंसानियत भलाई द तमाम इंसानियत खैर ख्वाही स्ताप शरीयत और स्ताप तालीमात की दा इंसानान को इंसानान दी ताद सनावरु हक़ुम जिक्र का ताद हैवानातु हुकूकुम बयान करल कुल इन्नमा हर्रम रब्बी अल फवाहिश मिन मा ज़हर मिन्हा व मा बतन महबूब एलानु का बेशक ज़मा रब हराम कड़ी दी द बेहयाए कारुना द बेइज्जत और द बेमुरव्वत खिलाफ इंसानियत कारुना आगा फवाहिश ची जाहिर वी और आगा ची पटवी टूल रब हराम कड़ी दी जाहिरी बेहयाई अमली बेहयाई पटा बेहयाई दाकीदी बेहयाई मा ज़हर मिन्हा
मा ज़हर मिनहा यो तफसीर दादे मा ज़हर मिनहा बिदात दीन मा बतन शिरकियात दी अमल दबी हयाए खिलाफ द शरीयत और खिलाफ द सुन्नत द मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदा दबी हयाए खिलाफ द कुरान द शिरक अकीदा दा मा ज़हरा और मा बतना बिदात दी और शिरकियात दी या मा ज़हरा मिनहा व मा बतना मा ज़हरा मिनहा ज़ाहिर भी हयाई अग भी हयाई दा ची हर सू की भी हयाई बोली हर सू की भी हयाई मनी वमा बतना आग पटा भी हयाई ची खल्कु तबी हयाई नखकारी खल्कु ता फहशा नखकारी अल्लाह दा द्वाणा हराम कड़ी दी दा द्वाणा बन कड़ी दी दा द्वाणा मना कड़ी दी या मा ज़हरा इज्तिमाई भी हयाई मा बतना इनफिरादी जान ला पटा परास की भी हयाई हर किस्मा बेइज्जते वाला दबी हयाए वाला फहशा वाला कार अल्लाह मना करे दे ज़का अल्लाह हय्युन करीम दे युहिब्बुल हया ज़मा अल्लाह हया कई करीम दे मेहरबान दे अगलप बंद की हया ख्वादा इफ़्फ़त ख्वाख दे उस खुद मगरिब द मुआशरी असर देखा ना दा फैशन दे दा फैशन दे दा तरक्की दा तालीम याफ्ता खलक तालीम सतोई द जीना को द सारा लुपटी कुजी के और जामी लंडी तंगी और निमगड़ी के दा तरक्की दा तालीम दे हाय अफसोस लानत लानत पदी जहालत चिदा जाहिलान वर्त तालीम वही इल्म वही तरक्की वही पदी दी हजार हा लानत ने दा संग तालीम दे चिदी इज्जतुन हिफाजत पकी नश्ता हुई इज्जतुन पकी नीलाम की दा संग तालीम दे भाई दा तालीम न दे दा जहालत दे दा तरक्की न दा तबाही दा बर्बादी दा नस्लुनो दा हलाकत लारा दा नस्लुनो दा बर्बादे लारा वह खत्म शो इंशाअल्लाहुल अजीज पदी उन्वान द हया और मख की बिया पदी आयत पनूर सिफतुनु द पारा दे इस्तिकमाल द इंसान आइंदे जुमा ब गुफ्तगू को का अल्लाह तौफीक रा का अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।